नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, ख़लक़ल इंसाना मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुताला वर्कशॉप, इसकी ग़र्ज़ व गायत, इस मौज़ू के तहत कुछ गुफ्तगू आप लोगों के सामने करनी है। नाज़रीन, हम जानते हैं कि जिस खुदा की वहदानियत, जिस खुदा की खुदाई पर हमारा ईमान है, वो खुदा कुरान करीम में जगह जगह सूरह अलक़ में, सूरह रहमान में अपना जो एहसान हमारे ऊपर जताते हैं, हमारा अपना एहसान जो हमारे साथ हमारे ऊपर बताते हैं, वो ये है कि मैंने तुम्हें इल्म सिखाया, तुम्हें वो सिखाया जो तुम नहीं जानते थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में कहा गया कि उन्हें वो इल्म दिया गया अशिया के बारे में जो उनको नहीं मालूम था। सूरह रहमान में कहा गया कि अल्लमल क़ुरआन और अल्लमहुल बयान। सूरह अलक़ की आयतें आप लोगों के सामने तिलावत की गई, उनमें भी यही बात कही गई। जिस रसूल पर हमारा ईमान है, वो रसूल अपने बारे में कहते हैं कि मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है। जिस क़ुरआन पर हमारा ईमान है कि वो अल्लाह की किताब है, उस क़ुरआन का पहला लफ्ज़ जो उतरा है, जो नाज़िल हुआ है, वो है इक़रा, यानी पढ़ो। जिस उम्मत का हम एक हिस्सा हैं, उस उम्मत पर इल्म हासिल करने को फ़र्ज़ करार दिया गया है। और सबसे आखिर में जिस तहरीक का हम एक पार्ट हैं, हम एक हिस्सा हैं, वो एक नज़रियाती तहरीक है, वो एक आइडियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका एक अपना लिटरेचर है, एक अजीम वर्सा है जो हमें लिटरेचर और एक तहरीक और किताबों की सूरत में जो है वो हमें मिला है। इसके बाद आज हम उठते हैं और एक मुताला वर्कशॉप कंडक्ट करते हैं, एक मुताला वर्कशॉप ऑर्गेनाइज़ करते हैं। कहीं हाज़रीन कुछ तो गड़बड़ है। मुताला, जैसा कि हम जानते हैं कि एक ज़हनी ग़िज़ा है, दिमाग को भी ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। दिमाग को जो नज़रियाती ग़िज़ा की ज़रूरत होती है वो मुताले के ज़रिए फ़राहम होती है, फिर चाहे वो मुताला किताबों का हो या वो मुताला कायनात का हो। वरना एक खुद सोचिए कि एक इंसान और एक हैवान में क्या फ़र्क रह जाता है। क्या आप अपने ख़यालात के घोड़े दौड़ा कर ये सोच सकते हैं कि हम कोई खाने का वर्कशॉप मुनक़िद कर रहे हैं? या चलिए ये काम मैं आप लोगों के लिए करता हूँ कि अगर हम ऐसी सूरत हाल से हमारा सामना हो, ऐसी सूरत हाल पेश आ जाए कि खाने के औकात में बेकायदगी पैदा हो रही है, लोग सिर्फ अचार और पापड़ पर अपनी सारी ज़िंदगी बसर करने का मन बनाए बैठे हैं, लोग सिर्फ फास्ट फूड खा रहे हैं और कोई खाना जो है वो पसंद नहीं करते, या लोगों ने सिरे से खाने को ही बेकार समझकर छोड़ दिया है। जब ऐसी सूरत हाल पैदा होगी तो यकीनन हमें ईटिंग वर्कशॉप या खाने का वर्कशॉप जो है वो मुनक़िद करना पड़ेगा, जिसमें हम लोगों को बताएंगे कि आप खाना कैसे खाएं, क्या क्या खाएं, क्यों खाएं, कब खाएं, खाने के क्या क्या फ़ायदे हैं और गलत किस्म के खाने के क्या क्या नुकसान होते हैं। मुताला वर्कशॉप एक ऐसी ही कॉमिकल सिचुएशन है, एक ऐसी ही मज़हक़खेज़ सूरत हाल है जिसका आज हम सबको सामना है। काश कि इस पूरे नोशन की, इस पूरे मुताला वर्कशॉप की कॉमिकल सिचुएशन को, ट्रेजिडी को हम सब समझ पाएँ। लेकिन इन सब के बावजूद कोई कह सकता है कि मुताला आखिर ज़रूरी क्यों है? हम स्कूलों में, कॉलेजेस में पढ़ते ही रहते हैं। ये एक इंतहाई अहम सवाल है कि मुताला क्यों ज़रूरी है, और इस सवाल का जवाब मैं एक मिसाल से देना चाहूँगा। 10वीं के एक क्लास के एक स्टूडेंट से मैंने सवाल किया कि आई इज़ अ बॉय और यू इज़ अ गर्ल का मतलब क्या होता है, और मुझे सख्त से सख्त अफसोस है कि उस शख्स ने मुझे इस जुमले का जो है वो मतलब बता दिया। ये आप सोचिए कि सबसे मशहूर स्कूल के चुनिंदा ज़हीन तलबा में से एक तालिब इल्म ने इस किस्म के जुमले का जो है वो मतलब हमारे सामने पेश कर दिया। ये हमारी निसाब की, ये हमारे स्कूलों की, ये हमारे सिलेबस की जो सूरत हाल है, जो कंडीशन है, उसको हमारे सामने लाता है। और फिर यही नहीं कि कॉलेजेस के निसाब में, स्कूलों के निसाब में जो कॉमन मिनिमम कंडीशन है वो सामने रखी जाती है। कॉमन मिनिमम जो स्टेटस होता है वो सामने रखा जाता है, जो इंतहाई सतही होता है, वो एक बुनियाद होता है। उस बुनियाद पर बिल्डअप करना, अपनी नॉलेज को आगे बढ़ाना, अपने इल्म में इजाफा करना, ये हमारा अपना काम है। लेकिन मामला सिर्फ यही नहीं है, बल्कि इससे और आगे बढ़ता है। हमारे कॉलेजेस के, स्कूल्स के निसाब में होता है कि औरंगज़ेब एक दगाबाज था, एक गद्दार था। महमूद गज़नवी मुतासिब था, उसने मंदिर लूटने के लिए हिंदुस्तान पर कई बार हमले किए। मुस्लिम लीग जो है वाहिद तक़सीम मुल्क के लिए ज़िम्मेदार है। इंसान जो है वो बंदर की औलाद है, और न जाने कितनी किस्म की बकवास जो है वो हमारे सिलेबस में होती है। मौलाना मौदूदी ने गलत नहीं कहा था जब उन्होंने आजकल के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को कत्लगाहें करार दिया था, स्लॉटर हाउसेस करार दिया था। अल्लामा इक़बाल ने इसी तालीम को मौत करार दिया है। और अकबर इलाहाबादी कहते हैं कि अफसोस के फ़िरऔन को कॉलेज की न सूझी, अफसोस के फ़िरऔन को कॉलेज की न सूझी, यूँ कत्ल में बच्चों के वो बदनाम न होता।
حاضرین، مطالعہ اس زہر کا جو ہے وہ تریاق ہے. ہم اسکولوں سے بھاگ نہیں سکتے، ہم کالجز کو چھوڑ نہیں سکتے، کیونکہ علم ہمیں حاصل کرنا ہے. لیکن یہ جو سائیڈ ایفیکٹس ہمیں مل رہے ہیں نصاب کے ذریعے، سلیبس کے ذریعے، اسے دور کرنے کے لیے ہم مطالعے کو ایک ذریعہ بنا سکتے ہیں، مطالعے کو ایک ویپن، ایک آلہ کار کے طور پر یوز کر سکتے ہیں. حاضرین، ہم سب جانتے ہیں کہ جاہلیت ہر زمانے میں اسلام کے خلاف نئے نئے چیلنجز لے کر آتی ہے، نئے نئے طریقوں سے لوگوں کو بہکانا چاہتا ہے شیطان. علامہ غزالی کے دور میں فلسفہ اس قسم کا چیلنج پیش کرتا ہے اور امام غزالی اس کا جواب دیتے ہیں. پچھلی صدی میں کمیونزم اور کیپٹلزم نے اس قسم کا چیلنج پیش کیا اور ہم دیکھتے ہیں کہ مولانا مودودی اس کے خلاف ایک دیوار بن کر اٹھ کھڑے ہوئے. ہم دیکھتے ہیں کہ افریقہ میں متعصب عیسائی مشنری ایکٹیویٹیز کے ذریعے جہالت کا ایک چیلنج پیش کرتے ہیں اور احمد دیدات جو ہے وہ اس کے سامنے ایک دیوار بن کر اٹھ کھڑے ہوتے ہیں. آج کا زمانہ بھی جاہلیت کے چیلنجز سے خالی نہیں ہے. پوسٹ ماڈرنزم ہے، ریئلزم ہے، انٹرسٹ بیس اکنامیز ہے، سیکولرزم ہے، ڈیموکریسی ہے. یہ سارے چیلنجز صرف پریکٹیکل چیلنجز نہیں ہیں بلکہ ایک اہم نظریاتی اور علمی چیلنجز ہیں، اور ان چیلنجز کا جو ہے وہ ہمیں جواب دینا ہے. اور یہ جواب ہم اپنی بسم اللہ کی گنبد میں محدود رہ کر جو ہے وہ نہیں دے سکتے. ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، مطالعہ کرنا ہوگا، انہیں سمجھنا ہوگا، اور پھر اسلام کا ان کے بارے میں کیا جواب ہے، اسلام انہیں کیا جواب دیتا ہے، کیا سولوشن پیش کرتا ہے، وہ ہمیں پیش کرنا ہوگا. یہی جو ہے اس مسائل کا، اس مسئلے کا جو ہے وہ واحد حل ہے. اس کے علاوہ مطالعہ جو ہے وہ شخصیت کے ارتقاء میں بھی اہم رول پلے کرتا ہے. اگر کچھ موٹی موٹی باتیں میں گنانا چاہوں تو مطالعے کے ذریعے ہماری لینگویج امپروو ہو سکتی ہے، ہمارے علم میں جو ہے وہ کافی اضافہ ہوتا ہے، نئے نئے طریقے سے ہمیں سوچنا آتا ہے، بات کو پیش کرنے کا پریزنٹیشن اسکل جو ہے وہ پروان چڑھتی ہے، پیش کرنے کا سلیقہ آتا ہے، خیالات میں ایک ربط پیدا ہوتا ہے، سوچنے کے نئے نئے انداز ملتے ہیں. اور جب ایک قاری ایک کتاب کا مطالعہ کرتا ہے تو وہ صرف مطالعہ نہیں کرتا بلکہ وہ اس مصنف جس نے اس کتاب کو لکھا ہے اس کے ساتھ ایک ڈائلاگ میں انگیج ہوتا ہے اور اس ڈائلاگ کے ذریعے وہ بہت کچھ سیکھتا ہے. ناظرین، ہم دیکھتے ہیں کہ اس دنیا میں جن جن لوگوں نے اپنا امپیکٹ چھوڑا ہے، اپنا اثر چھوڑا ہے، ان سب میں ایک جو کامن بات ہم پاتے ہیں وہ یہ کہ وہ مطالعے کے بہت زیادہ شوقین تھے. ہم دیکھتے ہیں کہ امام راضی ہوں یا غزالی، تیمیہ ہوں یا ابو حنیفہ، ابن سینا ہوں یا ابن الہیثم، شبلی ہوں، آزاد ہوں، مودودی ہوں یا کوئی اور، سارے لوگ کو ہم مطالعے کا شوقین پاتے ہیں. پھر ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ میکیاولی ہو یا مارکس، لینن ہو یا فرائڈ، ڈرکھائم ہو یا ڈاروین، فوکو ہو، سارٹر ہو یا گاندھی، یہ سارے لوگ بھی مطالعے کے شوقین تھے. تو وہ کیا چیز ہے جو ایک مطالعے کے شوقین کو مارکس بناتی ہے اور دوسرے کو مودودی؟ وہ کیا چیز ہے جو فرائڈ سے انٹرپریٹیشن آف ڈریمز لکھواتی ہے اور ایک غزالی سے کیمیائے سعادت؟ وہ کیا چیز ہے جو لینن سے کروڑوں انسانوں کو موت کے گھاٹ اتروا دیتی ہے اور ایک حسن البنا کو اپنی جان کی قربانی دینے پر آمادہ کرتی ہے؟ وہ کیا چیز ہے جو فوکو اور سارٹر کو ہم جنسی، اباہیت اور بے حیائی کے سمندر میں غرق کر دیتی ہے اور سید قطب شہید سے معالم فی الطریق اور فی ظلال القرآن لکھواتی ہے؟ اس فرق کا مکمل نہیں تو جزوی لیکن ایک اہم فیکٹر، ایک اہم ایکسپلینیشن جو ہے وہ سمت مطالعہ ہے، ڈائریکشن آف ریڈنگ. قرآن، حدیث اور اسلامی لٹریچر سے بے بہرہ ہو کر، ان سے قطع نظر اگر کوئی شخص صرف مغربی فلسفیوں کے افکار کا مطالعہ کرے گا یا انہی افکار و خیالات کی روشنی پر قرآن اور حدیث کو پرکھنے کی کوشش کرے گا تو بتائیے وہ اتھیزم، الحاد اور ضلالت کی گمراہیوں سے کتنے دن تک جو ہے بچ پائے گا؟ اس سمت مطالعہ اور ڈائریکشن آف ریڈنگ کے تعلق سے اور بھی باتیں انشاءاللہ اس ورکشاپ میں آپ لوگوں کے سامنے آتی رہیں گی. علامہ اقبال کہتے ہیں، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی، جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سی پارا. ناظرین، ایک وقت تھا جب مشرق و مغرب میں ہمارے علوم اور ہمارے علماء کا ڈنکا بجتا تھا. چین سے لے کر اسپین تک افق علم پر ہم چھائے ہوئے تھے، مگر اب یہ سب کچھ ماضی ہے. حاضرین، جھوٹ کہتے ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا سیاسی زوال جو ہے وہ ہمارے علمی اور فکری زوال کا سبب ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ حقیقت جو ہے وہ بالکل الٹی ہے. ہمارے علمی زوال نے ہمارے سیاسی زوال کو جو ہے وہ راستہ دیا ہے. کوئی شاعر کیا خوب کہتا ہے کہ قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، پھر کسی قوم کی شوکت پہ زوال آتا ہے. ہم نے مطالعہ چھوڑا، ہم نے غور و فکر چھوڑا، ہم نے تدبر چھوڑا، ہم نے تحقیق چھوڑی، اور آج ہم اس صورتحال میں ہیں جس میں آج ہم اپنے آپ کو پاتے ہیں. اس مطالعہ ورکشاپ کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کو کچھ کتابیں پڑھنے پر آمادہ کر دیا جائے، بلکہ یہ مقصد ہے کہ مطالعہ، غور و فکر، تدبر اور تحقیق کی جو میراث ہم نے چھوڑ دی ہے، جسے ہم نہیں حاصل کرنا چاہتے، اسے ہم دوبارہ حاصل کرنے پر آمادہ ہو جائیں. اس کے حصول کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں. اس ورکشاپ کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کتابوں کا کیڑا بن جائیں، بلکہ اس ورکشاپ کا مقصد یہ ہے کہ آپ کائنات کا مطالعہ کرنے کے لیے آمادہ ہو جائیں اور کائنات کے مطالعہ کرنے والوں کو ہم ایک اورینٹیشن اور ایک سمت دے سکیں.
یہ دنیا متعدد علمی چیلنجز کے ساتھ آپ کے سامنے کھڑی ہے، اور اسے معلوم نہیں ہے کہ اسلام کی صورت میں کتنا اچھا سولوشن، کتنا اچھا ایک آئیڈیالوجی جو ہے وہ آپ کے پاس ہے، کتنی عظیم الشان نعمت جو آپ کے پاس موجود ہیں، اور وقت کی زبان میں اسے آپ کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے، لسان قومی ہی، اس قوم کی زبان میں، جو زبان یہ لوگ سمجھتے ہیں، جس علمی زبان میں اسکالرلی ڈیبیٹس ہوتی ہیں، اس زبان میں اس اسلام کے سولوشنز کو آپ لوگ کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے۔ یہ آپ کا فرض ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ شاعر کا عزم دیکھیے، قلم ہے ایک ہاتھ میں تو ایک میں کتاب حق، قلم ہے ایک ہاتھ میں تو ایک میں کتاب حق، کریں گے ہم ہی رونما جہاں میں انقلاب حق۔ اسی عزم اور حوصلے کے ساتھ اگر آپ اس ورکشاپ سے اٹھے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ ہماری جو کوششیں ہیں وہ رائیگاں نہیں گئی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔